الحمد للہ وََدََََََ وسلات وسلام الحم اللہ فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج انشاءاللہ کھانے کی اور كپڑے پہننے کی لباس پہننے کی دعا سيكھتے ہیں کھانا کھاتے ہوئے ضروری ہے کہ ہم پہلے بسم اللہ پہیں ٹھيک ہے اب اگر ہم بسم اللہ نہیں پہیں گے تو شیطان ہمارے ساتھ کھانا کھاتا ہے تو اس سے بچنے كے ليے ہميں ضرورى ہے کہ ہم اللہ کا نام لیں بسم اللہ جو دعا بھى ہے وہ ذكر بھى ہے اسى طرح جب ہم لباس اتاريں گے تو ہمیں بسم اللہ کہنا ہے اور یہ خبیص جنات یہ شیاطین ہمیں دیکھتے ہیں لیکن بسم اللہ کہنے سے اللہ تعالیٰ ان کے اور ہمارے درمیان ایک پردہ حائل کر دیتا ہے پھر نہ وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہمیں تکلیف پہنچا سکتے ہیں جس طرح ہم باتھ روم جاتے ہیں اگر بسم اللہ کہتے ہیں نا تو باتھ روم جاتے ہوئے بھی ہمیں یہ انشاءاللہ فائدہ ہوتا ہے بسم اللہ کہنے سے کہ شیاطین ہمیں نہ دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں ورنہ وہ باتھ روم کے اندر موجود ہوتے ہیں خبیص جنا چھ تو ہم باتھ روم میں جا کے جب کپڑے تبدیل کرتے ہیں یا باتھ روم کرتے ہیں اپنے لباس کو نیچے کرتے ہیں اتارتے ہیں تو ہمیں دیکھتے ہیں وہ ٹھیک ہے اس لیے بسم اللہ کہنا ضروری ہے اب یہ جو دعائیں ہیں یہ کھانا کھانے کے بعد کی اور لباس پہننے کے بعد کی ہے یہ سنن ابو داود اور ابن ماجہ اور ترمیزی میں بھی اور مسند احمد کے اندر بھی حدیث روایت موجود ہے انمعذ بن رضی اللہ عنہ قعلہ کالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اکلا تامن کہ جس نے کھانا کھایا فقال پر یہ دعا پر ہی الحمد للہ لذیت امن حاضرۃ آم و رضا کن ہی من غیر حولی منی ولاق کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کھانا یہ عطا کیا یہ روزی مجھے عطا کی بغیر میری کسی حرکت کے بغیر میری کسی قوت کے وہ فرو مَ تقدمہ منظم بھی اس کے سارے سگیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں و من لب سا سو بََََََََََن اور جس نے لباس پہنا اور یہ جی دعا پڑھی الحمد اللہ لذیق کسان حاضر سع و رضا کنی ہی کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ جی لباس عطا کیا اور مجھے روزی دی من غیر حول منی ولا کو بگے کسی میری حرکت اور قوت کے وہ فر الحما تقدمہ منظم بھی تو اس کے سارے ایک سگیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں دیکھے کتنی زیادہ اللہ کی یہ رحمت ہے کتنا اللہ کا فضل ہے کہ یہ جو نعمتیں ہیں یہ کھانا اور یہ لباس یا کپڑے یہ سب اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں اللہ نے عطا کی ہیں پھر یہ دعا پڑھنے کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے اور یہ کتنے گناہ دس بیس میں سارے کے سارے گناہ لیکن صغیرہ گناہ ٹھیک ہے چھوٹے موٹے گناہ ہو جاتے ہیں انسان کے وہ بغیر توبہ کے بھی معاف ہو جاتے ہیں لیکن کبیرہ گناہوں کے لیے توبہ کرنی لازم شرط ہوتی ہے تو صغیرہ گناہ سارے انسان کے معاف ہو جاتے ہیں صرف یہ دعائیں جو ہے نا پڑھنے سے تو اس کے اندر وجہ کیا ہے وجہ یہ کہ ان دعاؤں کے اندر عقیدے کے حوالے سے بہت ہی علم ہے کہ انسان اللہ سے رجوع کرتا ہے اللہ کو اپنا رب مانتا ہے یا اللہ کے آگے ایک طرح سے آجزی دکھاتا ہے اپنی بے بسی کا اظہار کرتا ہے اس کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے اس کا شکر ادا کرتا ہے تو یہ ساری کی ساری عبادتیں ہیں اس لیے اس کے گناہ جو ہے وہ معاف ہو جاتے ہیں بندہ دعا پڑھتا ہے الحمد للہ کہ تمام تعریفیں جو بھی تعریف ممکن ہے جس قدر بھی تعریف ہو سکتی ہے وہ اللہ ہی کے لیے ہے تمام کی تمام تعریف اللہ کے لیے ہے اور تعریف شکر کے ساتھ ہوتی ہے ہمیشہ الحمد ہے نا یہ صرف کلمہ حمد نہیں ہے کلمہ شکر بھی ہے کیونکہ تعریف مکمل اسی وقت ہوگی جب اس کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرنا بھی ہوگا تو اللہ کی حمد و ثناء ہے اللہ کی تعریف ہے اللہ کے شکر کے ساتھ تو تمام تعریف اللہ کے لیے تمام کو تمام شکر بھی اللہ کے لیے ہے تو بندہ اللہ کا اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کر رہا ہے اس کی حمد و ثنا بھی بیان کر رہا ہے ات امنی حاضرت عام کہ جس رب نے مجھے یہ کھانا دیا وہ رضا کنی ہی وہ مجھے لباس عطا کیا من غیر حول حا من منی ولا کو ورنہ اس لے ورنہ اس کھانے کو جو نہ نا حاصل کرنے میں میری اپنی کوئی صلاحیت نہیں ہے میرا اپنا کوئی کمال نہیں ہے یہ کمال اس رب کا ہے تمام تعریف ہے اس رب کے لیے شکر اس رب کے لیے ہے جس نے مجھے روزی دی ہے ورنہ میں اس قابل نہیں تھا میرے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے میرے اندر کوئی طاقت نہیں ہے میری کوئی قوت نہیں ہے یہ میری اوقات نہیں ہے کہ میں اس کھانے کو حاصل کر سکتا یا میں اس لباس کو پہن سکتا یہ تو رب کی نعمت ہے تو جب بندہ اللہ کے آگے اپنی آجزی کا توازوں کا انکساری کا اظہار کرتا ہے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے شکر گزاری کے جذبات کے ساتھ تو یہ بالکل ایمان ہے اور توحید ہے تو اس عقیدہ توحید اس ایمان کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے سرگیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اسی طرح لباس کا معاملہ بھی ہے کہ تمام تعریفیں تمام شکر اس اللہ کے لئے ہے جس نے مجھے یہ جی لباس عطا کیا اور مجھے روزی دی ورنہ اس لباس کو حاصل کرنے کی میرے اندر کوئی طاقت کوئی صلاحیت کوئی قوت نہیں تھی یہ رب کا احسان ہے رب کا فضل ہے میرے اوپر جو رب مجھے پالتا ہے میرے ذرے ذرے کی حفاظت کرتا ہے میرے ذرے ذرے کو پالتا ہے وہی رب مجھے نعمتیں دیتا ہے تو اسی کی نعمتوں کو میں استعمال کر رہا ہوں اور اسی کی جو ہے نا وہ دیوی نعمتوں کے پر اس کی تعریف کر رہا ہوں اس کا شکر ادا کر رہا ہوں اپنی آجزی کا جو ہے نا اظہار کر رہا ہوں اس رب کی کبریائی بیان کر رہا ہوں رب کی بزرگی بیان کر رہا ہوں رب کی تعریف کر رہا ہوں اس کی توصیف کر رہا ہوں اس کی ہم بیان کر رہا ہوں اس کے شکر کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ اتنا خوش ہو جاتا ہے کہ اس کے سارے کے سارے صغیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے تو بڑی عظیم دعا ہے لہذا میں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے سبحان رب کرب الزت عماں یسفون وسلام العلب وسلیم الحمد لل رب العالمين